औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफ़ू बिल उक़ूद उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम इल्ला मा युतला अलैकुम गैर मुहिल्लिस सैद व अंतुम हुरुम इन्नल्लाह यहकुमु मा युरीद। सूरत माइदा मदनी सूरत दे तरतीब द सूरतों की पिंजम नंबर दे पस द सूरत निसाना और नज़ूल की 112 नंबर दे पस द सूरत फ़तह ना नाजिल शवे दे। सूरत लज़ बाब दे अवल बाब बाग़ी की पिंजा आयातुन और बाग़ी की बयान द मसाइल अरबगाओ। द्वेम बाब 15 नवाले 11 आगे की उमूर मसलिहा अल-मुमद्दा लिल-मुबल्लिगा। द्रेम बाब आयात नुल्लसम पूरे आगे की मिसाल द नाकिज़ीन नौलाहद। और सलोरम बाब आयात 26 पूरे दे आगे के हुक्म दा गचा दा अल्लाह हुक्म की सुस्ती करे व शुक्र अदा को ना। पिंजम बाब आयात 40 पूरे दे बाग़ी के जज़ा द ज़ालिम और नही द रहमत द अल्लाह दा गई ज़िक्र कई। शपगम बाब आयात 50 पूरे दे तसल्ली नबी अलैहिस्सलाम ता तरग़ीब इलल कुरान कबाए दाल किताबों। वम बाब आयात 58 पूरे बाग़ी के तहदीद द मोमिनानो ता व मवालात द काफिरीनो और ज़जर वर कई मुनाफिकानो ता। अतम बाब आयात नंबर 66 पूरे दे आगे के तहदीद उलमाए सूता कबाए दाली किताबों। नहम बाब आयात 86 पूरे बाग़ी के तरग़ीब पे तबलीग और तसल्ली नबी अलैहिस्सलाम ता। लसम बाब 86 नवाले आखिर पूरे भाई के ब्या मसाइल अरबाग़ आगे ज़िक्र कई। सूरत के शपाड़ अज़्ज़ल या अय्युहल्लज़ीना आमनू दाए ज़िक्र करे दे अवदा उक़ूद ईमानिया दी वो अवामिर शपग नवाही दासे कवई ब्याशपग नवाही दाबन कवई और ब्या अखबारात अगर कई दरे। सूरत अवल और आखिर के खिताबात ती मोमिनानो ता मियास की तफसील द आले किताब द कबाए हो और दावत द नासारा होता संग अबर कवई नादी सूरत की ज़िक्र कई। या अय्युहल्लज़ीना आमनो ओ द ईमान खावंदानो आओ भू पूरा वाले कई बिला उक़ूद पलोजुनो ईमानियाओ उहिल्लत लकुम अलाली तासद पारा बहीमतुल अनआम बेज़बान सारवी इल्ला मा युतला अलैकुम सेवादागा मुहर्रमातुना चन करीब उबल उस्तेशी पता सुबांदी गैर मुहिल्लिस सैद मके गई हलाल गण की दखकार व अंतुम मुहर्रम पदा से आल के जितासो एहराम तड़लई एहराम किए। इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह यहकुमु फैसला कई मा युरीद सच अल्लाह वाड़ी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ओ द ईमान खावंदानो ला तुहिल्लु शाइरल्लाह बेइज्जती मकवई द यादगारुनो द दिन द अल्लाह वला शहरल हराम और बेइज्जती मकवई दा म्याश्तो द हुरमत वलल हदिया बेइज्जती मकवई दा गा सारवी द कुर्बानाए वलल कलाइदा और बेइज्जती मकवई द आगा सारवी
چاغا غاړه کې انبیل چول شوی ولا آمین البیت الحرام او حلال ګره مګړی بیزتی دا غچا چغه کس کړی د کور عزتمن حج او عمره لروان دي یفتغون فضلا من ربهم لټي اغی رضا د الله فضل ثواب من ربهم د طرف د ربنا ورضوانا او رضاونتیا و اذا حللتم او کله چې تاسو اوځئ د حرمنا یا احرامنا فاستادون بیاخکار کوي ولا یجرمنکم او نه دفار او دین فاری تاسو لرا نه د تیزی تاسو لرا شنآن قوم بغض د یو قوم ان صدوکم غن المسجد الحرام د دیو جنا چې تاسو من کړي وای هغه بل کال د مسجد حرام نا ان تاتدو چې تاسو د حد نه تیرې دلو کوي وتعاونوا على البر والتقوى یو بل سره مدد کوي پکار د نیکای او په تقوا کې على البر فتوحید په اسلام په ایمان والتقوى او په سنتو معنا والتقوى ځان ساتي ځان بچ کوي د منهیاتنا والتقوى وطلا تعاونوا او یو بل سره ملګرتیا م کوي غلل اسم بکار د ګنا والعدوان او د زیاتی واتقوا الله الله نه یریږي یقینا الله شدید العقاب س غضب ورکون کړي حرمت علیکم المیتۃ حرام کړی شوی دی په تاسو باندې مردارا ودم او وینه بيدن کی ولحم الخنزير او حرام دی په تاسو غوښه د خنزیر وما اوهل لغیر الله بی او حرام دی په تاسو هر هغه شی چې आवाज به اونچي د بارا د نږدې کد غیر الله والمنخنقه او حرام دی په تاسو باندې آغا ساروی چه آغا خپیشی وی والموقوزتو او آغا چه آغا ٹکول شوی پلرگو پا گٹو والمتردیتو او رار غخت شوی دغرنا والنطیعتو او پخکر وال شوی وما اکل السمو او آغا چه خوڑ لید آغین درندا الا ما زکیتم سوا دا آغا ناچی اللہ لکی پزب شرعی سرا وما ذبح علی النصب او حرام دی بتاسو باندې آغا چغه ذبح کړی شي په درگاه وان تستقسموا بالازلام او حرام دی بتاسو خړل دا غسین چې تاسو به قسمت معلوم وای ذالکم فسقن دا کارونا دا لوی نافرمانی دا ذالکم دا ټول فسقن دا وتل دا الله دو کومنا نافرمانی دا الیوم پدغ وقیا ایس اللذین ناو میں دشوی دی آکسان الیوم نن اے دغ سات اے دغ رزد بیان ناو میں دشوی دی آکسان چه کافر دی من دینکم ستاسو د دیننا فلا تخشوهم یری گئی د دینا وخشونی زمانہ او یری گئی الیوم اللہ وی فزدننا اکملت لکم دینکم ما کامل اسات تاسو لرا اکملت لکم پورمک تاسو لرا استاسو دین و اتممت علیکم نعمتی او پورمک بتاسو باندے قبل احسانات و رضیت لکم الاسلام دینا او ما خواستات لدے دین اسلام ابتدا نتر اسا پورے و رضیت خواہ کڑے میں دے ورکڑے میں دے لکم تاسو دپارا الاسلام اسلام دینن دین فمانی دا ترہ ہاں نسوک چے لاچار شو پیو دے محرماتو کی دا حرام سیزونا سوق انسان لالیگی وی گورا ہاں پمانی دا ترہ سوک چے مختاج شو خوراک د دیتا کمتا پیو د دے محرماتو کی پی مخمصتن سخت لگا کی دے غیر متجانب نو کا گیدن کے گناتا
न यकीनन अल्लाह दे गफूर रहीम बखना कौन के मेहरबान, गफूर रहीम बखना कौन के मेहरबान। यसअलून का तपोस के इस्ताना ए हबीबा माजा उहिल्ल लहुम चिस्से अलाल शवे दे दई दपारा कुल हबीबा ओआया उहिल्ल लकुम अलाली तासु दपारा अत्तय्यिबातु पाकीज़ा चीज़ुना चौरमा और मती शरीयत किनी वमा अल्लमतुम मिनल जवारिह औ हलाल दी द पारस्तासो ख़कार द आगशी ज तालीम वर कड़ेता सो गईता मिनल जवारिह द ज़ख्मी कोलो मुकल्लिबीना औली गुन किया सो गैलर आख़कार पसी तुअल्लिमूना उन्ना चितासो द तालीम वर कड़े द आगा अल्लमकुम अल्लाह च अल्लाह तासो ता खुद न कड़े दा फ़कुलून ब्याख़ुरई मिम्मा दा गना अमसकना अलैकुम चिदा इशारा ये दई तासो द बारा वज़्कुर अस्मल्लाह औ याद वईनुम दा अल्लाह बद वक्त लेगलो के द प्रे खुदो के ख़कार च प्रे दई वत्तकुल्लाह दा अल्लाह नो यरी गई यकीनन अल्लाह सरीउल हिसाब अन पन की हिसाब कौन के दे अल यौमा ननरज दासात ओहिल्ल लकुम अत्तय्यिबात अलाली तासु द बारा फाक सीजुना वतवामुल लज़ीना अल यौमा ननरज ओहिल्ला अलाली लकुम तासु द बारा अत्तय्यिबातु फाकिज़ा सीजुना वतवामुल लज़ीना और तो आमदा कसानो ओतुल किताबा जी किताब वतवर क्रशो हिल्लुल लकुम दा अलाली तासु द पारा वतवामुकुम और तो आमस्तासो हिल्लुल लहुम अलाल दे दई लरा तो आम नमरात ज़बाइख थी वतवामुल लज़ीना और ज़बीहिदा कसानो ची किताब वतवर क्रशो तासु नमख के दा अलाली तासु द पारा वतवामुकुम हिल्लुल लहुम औ मजबूखी तासों चिमक के बदई बांधे हराम वे हिल्लुल लहुम दा हलाल दी दई द पारा वल मोहसनातु मिनल मोमिनात वल मोहसनातु औ आगा पाक दामने मिनल मोमिनाति द मोमिनो जनानो मवाहिदु जनानो ना मानसिदा वल मोहसनातु औ हलाल दी पता सोनिका द पाक दामनो मोमिनो वल मोहसनातु मिनल लज़ीना और हलाल दे पता सुबांदी निकाह मिनल लज़ीना दा कसानो ओतुल किताब आज किताब व तौर क्रेश हो मिन क़ब्लिकुम मक्किस्ता सुना इज़ाते तुमोहन्ना खो कलच वर कोई तासो गई ताव जूरा हन्ना मारूना दा गई निकाह द पाक दामनो द आ कसानो जी किताब व तौर क्रेश हो स्तासुना मक्की शर्त दे कला जवर कोई तासो गई ता मारून द गई मोहसिनीना निकाह कौन की बयई गैर मुसाफिहीना न बयई बदकारी कौन की न बयई बदलमन गैर मुसाफिहीन वला मुत्तखिज़ी आदान और न बई निवनी पर दोस्तान लरा वमन यकफुर बिल ईमान चाचे को पर गट कद ईमान सरा फ़क़त हबिता अमलु अल्लाह वही बर्बाद दे अमल दद खैर वहुव बिल आखिरति और दे बब आखिरत की मिनल खासिरीन द तावानियानुना तावानी वे हाँ मिनल खासिरीन द तावानियानुना या अय्युहल्लज़ीना आमनू औद ईमान खावंदानो इज़ा कुमतुम इलस्सलात कलज तासो वर पासे गई मानजता फासिलो व अंतुम औ यही तासो बे अवदस माना अवदस मुनी फासिलून उमिन जई उजुआकुम पलमखुना व ऐदियाकुम अक़बल्लास इलल मराफ़िक़ सरद संगलो वमसक़ू मसौक़ै बिर ओसकुम बक़बलु सरुनो व अर्जुलकुम इलल काबैन औ उमिन जई ख़पलुक़पोलरा ए सरद गिटो
व इन कुंतुम जुनबा औ कई तासो बालद जनाबत की फत्वाहरू नुजान पाक कई प गुसल सरा व इन कुंतुम मरजा क तासु बीमारान यही औ गला सफरिन या प सफर बांधी यही औ जा अहदुम मिनकुम या राशि औ दता सुना मिनल आयति दखपल ज़रूरतना औ लामस्तुम निसा या यो जाशिवी पलु बिबियानो सरा फलम तजिदु माआ औ व्यानम उमिदे उबा फतयम्ममु नुतयम्मम दिउ की सईदन तय्यबा पखावर पाका फमसखु लास राख गई बेवजूहकुम पखपल मख बांधे फमसखु मसकई माना लास राख आ गई पखपलो मखुनो वायदिया कुमो पलासुनो मिनो ए द सगीद नसरा वाखली मिनो ददाग खावरना मा युरीदुल्लाहु नगवाड़ी अल्लाह इरादा न लरी अल्लाह लियजअल अलैकुम चिकीक दी बतासो मिन हरजिन सख्ती सतंगी पदिन के वलाकिन युरीदु लेकिन अल्लाह गवाड़ी लियतहिरकुम चिपाक की तासुलरा वलियुतिम्म निअमतहु औ द पारर दी जिपुर के अल्लाह पतासो फल एहसानात लअल्लकुम तशकुरून दे द पार जिता सदा अल्लाह एहसानात मनई वस्कुरु याद गई निअमत अल्लाह एहसानात दा अल्लाह अलैकुम बतासो व मीसाकहुल्लज़ी औ याद गई वादा दा अल्लाह पाहकाम सरा आगवादा वासकुम च मजबूत कड़े मजबूत वाले कड़े दे अल्लाह तासो सरफ आगे इस कुल तुम कल चिवेली तासो समयाना और दिली दिमंगा वातवाना और मनली दिमंगा वत्तकुल्लाह दा अल्लाह न उयरे गई अल्लाह न यर कवई बेल हो जाए नजान सातई इन अल्लाह यकीनन अल्लाह अलीमुन पुआदे बेदाति सुदूर पपटो सीनो दराजुनो बांधे या अय्युहल्लज़ीना आमनू औद ईमान खावंदानो कूनो शई कव्वामीना लिल्ला क्लक उदरीदुन की अल्लाह दीन दपारा शई तासो क्लक दिन वाला कव्वामीन क्लक उदरीदुन की शई लिल्ला अल्लाह दपारा शई क्लक उदरीदुन की लिल्ला शुहदा गवाही का उनकी बिलकिस्त पे इंसाफ वला यजरिमन्नकुम औ पादिन रईतालरा शनआन कौमिन बगज़ देओकुम अला पदी खबरा अल्लाह तादिलो चितासो इंसाफ उन कई पदे खबरा अल्लाह तादिलो चितासो इंसाफ न कवई ए दिलो इंसाफ कवई हुआ अकरबो दा इंसाफ डीर निजदे दे ले तकवा तकवाता दा डीर निजदे दे तकवाता वत्तकुल्लाह दा अल्लाह न उयरी गई इन अल्लाह यकीनन अल्लाह खबीरुन खबरदार दे बिमा तामलून पागा मलून दे चिता सोई कवई वादल्लाहुल्लज़ीना आमनू वादा कड़े दा अल्लाह कसानु सराची ईमान रावड़े दे वामिलुस सालिहाति अव आमालिने कड़ी दी लहुम माग़फ़िरतुन दई द पारा बख्शिश दे व अजरुन अज़ीम औ दई द पारा अजर दे ढेर लोए वल्लज़ीना कफरू आ कसान च कुफर कड़े दे वकज़्ज़बू बि आयातिना तकज़ीब ज़मंग दा आयातुनो कड़े दे उलाइका अस्हाबुल जहीम दा कसान दा खावंदान द जहन्नम दी या अय्युहल्लज़ीना आमनू ओ द ईमान खावंदानो उसकुरु याद कई नेमत अल्लाह एहसानात दा अल्लाह अलैकुम पतासो इज़ हम कौमुन कला चिकस्त कयो कौम द काफिरानो अन यबसुतु इलैकुम चुगद की तासो तला सुना द पारा द जंग फ़कब आइदियम नु बन कल अल्लाह ला सुना द दई हान कुम दाम लेस्ता सुना वत्तकुल्लाह अल्लाह न यरकवई वअलल्लाह यौपाल्लाह फलियतवक्कलिल मुमिनून जान देस बारी मोमिनान तो कल कई मोमिनान वलक़द बताकीक सरा अख़ज़ल्लाहु अगस्ते अल्लाह मीसाक बनी इसराइला पोखलोस द बनी इसराइलुना व बअसना मिनहुम औ अल्लाह मुकर्रर कड़ियो मंग दईना इसना अशर नकीबा दूलस मशरान वकाल अल्लाह
او الله وتویلیو انی ماکم زما مدد تاسو سره دے نصرت میں تاسو سره دے لا ان اقمتم الصلاة کچر تاسو پابندی د مانځ کوي واتیتم الزکات او زکات ور کوي وآمنتم برسلی او ایمان زما پر رسولانو لري وعزرتموهم او عزت موقد پیغمبرانو زما یا وعزرتموهم او ملګرتیا کوي د پیغمبرانو واقرضتم الله او ورکړه کوي تاسو الله تا قرضن حسنا ورکړه په اخلاص لو کبرن غنکم لرکم بتاسنا سیاتکم بدایستاسو ولا ادخلنکم خامخا داخلون بتاسو جنات جنتون تا چروان ویلان دے داغین نیرونا فمن کبرانو چاچے کو پرکو بعد ذالکا فسد دی لوز منکم استاسنا فقد ظل سوا السبیل تحقیق سر گمراہ شدے دلار برابرنا فبما نقزم نو پا سبب دماتو لردئی میثاقهم لوزن لرا لعناهم پلانت کل اللہ دی لرا وجعلنا قلوبهم او اگرزول منزلون ددئی قاسیات تکتور سخ یحرفون الکلمہ بدلائی دی کلمات دا اللہ غم موازی دقبل زائنا اے موازی مانا مناسب زائنا غین بے بدلول یا مطلب بے والا بدلو ونسو او پر خدیر دی حضار دیر الوی عیسیٰ مما داغ دین ذکرن بی چی دی تپی نصیحت شیو ولا تزالو امیش بیتا تطلعو چی خبری کی باغلا خائنت منهم فاغ نوی نوی قیانتن ددئی ہاں اللہ کلیلا ما سوا دا غچن اپرادو منہم ددینا فاپوانہم غفو کدیتا درگزر کوتا ما پیوتا کوا واسبا او مخ اڑور دینا مخ اڑا دا ملامت کولو نے یقینا اللہ یحب المحسنین خوخی آغا سوک چگا احسان کئی احسان کو ان کی ومن الذین او بعد دا کسانونا قالو چغی وی انا نسوارا یقینا منگ نسوارايو اخذنا غست دے منگا میثاقهم پوخلوز ددینا فنسون دیر کا حزالو عیسیٰ مما داغنا ذکر بیچ دیتا بنصیحت شویو اخذنا میثاقهم اغستو منگ ددینا لوز پشان د میثاق د لوز د مخکینو ډډومبانو دیو میر کو حزالو عیسیٰ مما د آغا نذکر به چې دیتا پی نصیحت شو فآرینا بینهم العداوة نورا پور تکړه منګه پمینځ دای کی دشمنی په اعتبار د ظاهر والبازا او کینه پزړونو کې الی یوم القیامت تر نږدې تر قیامت وسوف ازر دې ینبئهم الله چې خبر بکی الله دای لرا بما کانوا یصنعون په سبب د هغه کارونو چې دای کول یا اهل الكتاب او کتاب والو قد جاءکم تحقیق سر راغلیو تاسو تا رسولنا رسول زمنگا یبین لکم چی بیانو لی تاسو تا کثیرن دیر مما آغا مسائل کنتم چوئی تاسو تقونا چی بطول بتاسو من الکتابی د کتابنا ویامو او درگزر پریگ دی اعراض درگزر کئی د دیر آغنا چی پایده بگینی غن کثیر او درگزر کئی د دیر آغنا چی داغی پیزار کے پیدنی قد جاءکم من اللہ تحقیق سر راغل دے تاسو تا دا اللہ دا طرفنا نور خاص رنا و کتاب مبین او کتاب واضح بیان والا یہدی بھی ہدایت کی اللہ پدی کتاب چالرے چقوغشی چاتقا یہدی ہدایت ور کی اللہ بسبب دی کتاب مانے تبغ رضوانو آغا چاہتا چاگا طلب کڑے دے در رضا دا اللہ چاگا تابع شوے دے دا اللہ در رضا سبل السلام چاگا سلامتیا دا دکو پراو بداتنا سری سبل السلام چاگا سلامتیا دا گورے دلار دکو پر دا بداتنا
من اتبع اسوک چه تابع دے رضوان او در رضا د وانتیا د الله سبل السلام اے لار د امن لار د امن ويخرجهم اباسی دی لرا من الظلمات د تیارونا الى النور رڼا دا باذن بقبل حکم سرام ويهديهم او رسي الله دی لرا الى صراط مستقیم لار نیغتا لقد بتا کی سرا کبر الذين كبر کړه کسانو لقد بتا کی سرا کبر الذين قالوا پاخ کافران دی آغا کسان قالو چغی وی ان اللہ یقینا اللہ هو المسیح ابن مریم آخو مسیح عیسیٰ ابن مریم دے قل توتوایا فمن یملکو نو سوک دے واقدار سوک دے اختیار من اللہ دا اللہ مقابلہ کی شیعہ دسشی سوک دے چدئی بدا اللہ نخلاص کی بیا فمن یملکو اوائے وطا ان ارادہ کو اغاڑی اللہ ایو لکا چالاک کی مسیح عیسیٰ ابن مریم و امو او مورداغا ومن بالارض او سوک چنی پد ازمکا جمیعاً ٹول نو سوک دا اللہ نبت پوسو کی فمن یملک من اللہ شیئا سوک دا اللہ نتپوس کو لیشی وللہ خاص اللہ لرا ملک السماوات باچائی دا اسمانونو والارض و دزمکو دا وما بینهما سجب امیانزدی کی دی یخلق ما یشا پیدا کئی اللہ سچو غاڑی واللہ اللہ غلا کل شیئن قدیر فارسیز باند قدرت لرن کے دے وقالت الیہود و یہودیان والنصوارا اوائنا سوارا نحن ابناء اللہ منگ دا اللہ زامن یو صاحبزادگان یو و احباؤہ او دا اللہ دوستان یو محبوبیان یو کل توتن و حبیبا فلم یعذبکم نجتا سو دا اللہ دوستان یی دا اللہ محبوبان یی بیاول عذاب در کو اللہ تاسو تا بزنوبکم فسبب دو گناہون استازو بل انتم بلکہ تاسو بشرن بشر یی ممن دا آغنا خلقا چی اللہ پیدا کری دی یا پیرو لمن یشاء بخن کئی اللہ چالر چخوا خشی ویعذب من یشاء او سزاور کئی چالر چخوا خشی وللہ او خاص اللہ لرا باچائی دا اسمانون دا والارد او دزمکو دا وما بینہما سجب امیانز دی دوارو کی دی وإلیہ المسیر او خاص اللہ تدیور گرزیدل یا اہل الکتاب او کتاب والو قد جاءکم تحقیق سر راغل دی تاسو تا رسولنا رسول زمنگا یبین لکم چی بیان کئی تاسو تا دین علا فترت من الرسل فوقت بندش قطع والد رسولانو کے ان تقولو دا چی انوائی ما جاءنا من بشیر نورا غل منگتا سوک یر ورکون کے ولا نذیر نسوک زیر ورکون کے ولا نذیر او نسوک یر ورکون کے سبب یادا انوائی فقد جاءکم تحقیق سرا راغ تاسوتا بشیرون زیر ورکون کے و نذیر او یر ورکون کے واللہ اللہ غلا کل شیئن قدیر بار یوشی باندے قدرت لنن کے دے ویس قال موسیٰ کل چویلی موسیٰ علیہ السلام لقومی اقبل قوم تا یا قومی اے زما قوما یاد گئی نعمت اللہ احسانات دا اللہ علیکم پتاسو اس جعل فیکم انبیاء کل چی پیدا کریو پتاسو کے انبیاء نعمت روخانی وجعلکم او گرزولی وی تاسو ملوکا باچاہان نعمت جسمانی واتاکم او درک تاسو تا ما آغا نعمتنا لم یعطی احدن چنے ورکڑی اچاتا من العالمین اوستاسو د زمانے د خلقنا یا قوم اے زما قوما ادخل الارض داخل شیز مکتا کم از مکا المقدسہ چا غزمکا پاکا دا د شام فلسطین اردن په طریقې د جهاد التي اغز مکا كتب الله لكم چې الله تاسو لا مقرر کړی دی پرس کړی دی الله جهاد دا غکلی پتاسو ولا ترتدوا
ولا ترتدوا او مواپس کی گئی غلا ادبارکم پخپل شاگانو فتنقلبوا خاسرین گنی شیبتا ستاوانیان قالو ندی ټولوے اے موسیٰ ان فیا یقیناً پدے کلی کے قومن یو قوم دے جبارینا زوراور مالکا مالکو پکی وَإِنَّا لَن نَّدْخُلَهَا او منگور چرین داخلی گو دے خارتا خطا یخرج منا چی دی ازید دے خارنا بخبلا فَإِن یخرج منا نکدی اوتل دے خارنا فَإِنَّا داخلون بیا بمنگ دے خارتا ورزو داخل بشو قال رجلانیو یا دو کسانو من الذین دا کسانونا یخافونا چی اریدل انعم اللہ علیہما انعام کڑے اللہ پا دوار باندے ایمان پہ اتباع نبی پہ استقامت دین وی داخل شئی پدائی باندے دا دروازونا داخل شئی پدے کافرو باندے دا پارد جہاد ادخلو علیہم الباب ہاں داخل شئی پدے کافرو باندے داخل شئی پدائی باندے دچنا دروازینا فَإِذَا دَخَلْتُمُ نُقَلَ جتاسو دا ارادت داخلے دو اکڑا فَإِنَّكُمْ غَالِبُونَ تاسو بگوری غالب ہے زورور بے دیوی دم رغٹ غٹ خلق سر بسنگ جنگ کو وَعَلَى اللَّهِ نو اللہ وطوی پا اللہ خاص پا اللہ توکل کئی سوکا ایمان والا وَعَلَى اللَّهِ پا اللہ باندے پا توکلوں توکل کوئی ان کنتم مؤمنین زکتا سو مومنان